السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ ثامن ہاشمی. کہاں سے آئے تھے آپ؟ بیدر سے. کھمم ڈسٹرکٹ. انڈیا سے؟ کون سے گروپ میں آئے تھے عمرہ کرنے کے لیے؟ راحت گروپ میں. راحت گروپ. یہ بیگ تھا آپ کا راحت گروپ کا؟ ہاں سر. اچھا, راحت گروپ میں رہ کر آپ کو کیسا لگا؟ اچھا لگا. کھانا لانڈری ہر چیز ٹائم پہ ملی؟ سب چیز ٹائم پہ ملی, سب انتظام اچھا ہو گیا. کوئی ٹینشن تو نہیں ہے؟ آج آپ مدینہ شریف جا رہے ہو؟ انڈیا میں جا کے اپنے دوستوں کو کیا پیغام دیں گے؟ یہیں آ کر جو بھی حال بیان کریں گے. راحت گروپ میں گئے, ہوٹل کینٹین والے ایسے بہتر تھے, ہم کو کھانا پانی کا انتظام اچھا کرے. ہماری بیوی گم گئی, چلا کے پہنچا دیے. آپ کی بیوی گم ہو گئی تھی نا, ڈھونڈ کے لائے؟ آپ سے کوئی پیسے وغیرہ تو نہیں لیے؟ جو آپ کو ڈھونڈ کے لایا تھا. ٹھیک ہے, اور آپ دوستوں کو کیا پیغام دیں گے؟ پیغام دیں گے ہماری بیوی گم گئی, ہوٹل والے لے کر بہت بہتر سپورٹنگ آفیسر ہے وہ. ٹھیک ہے نا, ہیلپنگ نیچر ہے ان کا. اپنے دوستوں کو جا کے پیغام دیں گے؟ بالکل دوں گا. پیغام دینا ہے کہ جب بھی آؤ راحت گروپ کے لیے آؤ, عمرہ کرنے کے لیے آئیے, سب سے اچھی فیسلٹی ہے. اور دعا بھی کرنا راحت گروپ کے لیے. ٹھیک ہے.